للعالمين رحمة للعالمين.
کرم دے کہ میرا بھی رب کائنات میں مسلمان بنائے تاس اس جس کائنات پروردگار حیثیت با برکت مجلس اندر جمع کرم توفیق پروردگار سے وقت دست بدعا احسان پروردگار اس سوچ جمع کرم توفیق قبول یہ بنا دنیا سیزن کامیابی ہوئی داخل نسل بنا نجات ذریعہ کروڑوں حمد و ثنا تمہید و تعریف تا ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شان و شکر یہ میں اس مسلمان بنائی اور سید بنائی کائنات کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت اور ہزار کروڑ درود و سلام بر ذات اقدس محمد عربی سلیم پریو صلی اللہ علیہ وسلم انسان رہبر رہنما بنے انسان مرشد غمخوار بنے ایم حسین ہر وقت ہر لمحہ زندہ کر رہے بری تو دوستو یہ تو وقت قلیل وقت سندر گئے جمع اللہ تعالیٰ سنگر دعا یہ بھی موسیٰ تھے جو قبول یا اللہ یہ بوزو اتفر دیزے عمل کرنا توفیق بین دیزے صحیح صحیح بند توفیق میں اگر تحرور کرنے قرآن کریم چکائے کریم تلاوت یت منظر قرآن کریم جی بیان کران سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی معجزات ہزارہ معجزات ملے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخ معجزہ شو کہ جو معجزہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے موجود یاد تھا جو مسلمانو اخ معجزہ شو حجاج اسبدا حج کرے شام اخ معجزہ شو تاتی وان اخ انسان جل ہے سو سنج کن لگاوا شیطان مارن خاطر تمیش دم کن پل گوب گسان سچ معجزہ ام کائنات حبیب علیہ السلام بیا اخ معجزہ شو کن زند سب معجزہ حیات قرآن کریم یچ بیا معجزہ لیکن باقی معجزہ تمس نبی علیہ السلام علیہ السلام زمانہ صفا تمن من شاخ معجزہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے جسمانی معراج کرنا بعض حضرات سننا روحانی نہ تفسیر قرطبی تفسیر ابن کثیر تفسیر روح المانی ایمو کر بیان کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور جسمانی معراج کرنا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام امی ہانی سنگر سنگر رضی اللہ تعالی عنہ الہم ایمہ سنگر سنگر تشریف آرام سے جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اور تشریف یتی تشریف بنو ایمہ کھولی پہتن چھات جس فرش اس رہی تا تشریف اس تو چار جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کیا ہے میراج اس کائنات کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اس کرم محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دعوت دے تو پروردگار عبد کو لفظ پروردگار سبحان الذی اسرا بعبده پنن بند عبد کو جم لفظ یعنی جسمانی جسم سوید وقت نے جو منیشن اللہ تبارک و تعالی سے بہرحال یہ ام ہانی سے گھر سندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف تھے آرام فرمائے جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام حکم دین نبی علیہ الصلوۃ والسلام چ دعوت دیوان پر ودوا ایم انو خان جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو تدرا چھت کرو کراس چھت پھوڑو چٹو کی چھت ایم پتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس سلام اس آرام فرمائے ایتھے پٹ دلوک نبی علیہ الصلوۃ والسلام پنے پش منزن جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام بات نو بیت الحرام کعبۃ اللہ بات نو بات سن نبی علیہ الصلوۃ والسلام اج گئے ہوشار بیدار گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبل اس کے کہ بکر تہ گزرے کہ معراج سے کیا شے اس میں اعلان شب گزرے سے کیا چھ میں اعلان سلمان یہ معراج کے ان سے کیا ملا اسے اخ تصدیق ملے اسے بوس تصدیق ان الذين يخشون ربهم کہ ایسا سے پروردگار سے خطا بالغیب لهم مغفرة واجر کبیر کہ ایسا سے پروردگار سے خطا اش امس پر ایمان انمود لیکن وچ وچ پروردگار نبی علیہ الصلوۃ والسلام وچ وچ لیکن ایمان چھوڑنے پروردگار سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام خدا اس پر ایمان انمش تصدیق سب دے معراج اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج کراو اش
اسکیت پڑھ کے چھے یقین یہ جنت چھو اسکیت پڑھ کے چھے یقین یہ جہنم چھو یہ نبی علیہ السلام تمو تشریف لیو تمو جنت تذکی کرو فیدے جنت سر تے کرو تے جہنم یہ تے اچھتائی دے اشنش ورد تصدیق درفشان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یلی امی ہانیہ جبریل علیہ السلام نیو نبی علیہ السلام بیت الحرام مسموس ایت آو شک کے صدر کا سین آو جا یہ تو جو اخ زمنن کا تیا تیا نبی علیہ السلام مسلمان سن سلیم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر آو شک کے صدر کر سین کس لائٹ آو چھا کس سائیڈ تری لائٹ آو چھا ایک لائٹ چھ یہ دل میں آو جو واقعہ ہوا یل معراج اس پر تشریف وجن جناب نبی علیہ الصلوۃ والسلام گل بلا او دیمت پروردگار پنس محبوب علیہ الصلوۃ والسلام جو اسنا سانی خاطر اخ معجز اس کی پوائنٹ کر ہو یقین یہ جنت چھ اس کی پوائنٹ کر ہو یقین کہ جہنم چھ اس کی پوائنٹ کر ہو یقین کہ سان خواتین عذاب چھتائی دے اس کی پوائنٹ کر ہو یقین کہ سان نوجوانن چھ عذاب چھتائی دے اس کی پوائنٹ کر ہو یقین کہ بے ایمان کے عذاب چھتائی دے اس کی پوائنٹ کر ہو یقین کہ ایمان والوں کی کیا درجہ چھتائی دے جلے میں آ جاؤ کائنات کے نبی علیہ السلام بہرحال شتے سدرا دل او صاف کر کیا انبیاء علیہ السلام معصوم من الخطا انہاں چھن آسان لگ جس تے گمس نبی علیہ السلام نے سلام السلام ختم نو ختم تا شرف ختم نو خدا ایمان جبنا امام الانبیاء اج معراج سمندر میں امام انبیاء انت وصل لقب ملا امام الانبیاء سید المرسلین اس ملا سید الانبیاء اس امام الانبیاء اس نے بہرحال نبی علیہ السلام السلام ملے شک کے صدر کو چھلو کہیں گے جنت مدا کشتان بہرحال ان قلب مبارک ان سین چھلو صاف کرو کم سے جان آب زمزم سے جان بہم فضیلت کیا شاہد نبی علیہ السلام فرمو حدیث پاک ترمذی شریف شریف اندر بخاری شریف اندر ابو داؤد شریف اندر مشکا شریف اندر تی شی حدیث کی زمزم فضیلت چھ جنت کے آب نشتے جا یوسا جنت اس آب میل چن کھت یوسا تریش میل جنت اس تن پھت شو آب زمزم فضیلت کر نبی علیہ السلام بیان اس لیے یہ ہے سب چاہ سمجھانا اس چھ تھپ دیوان اس کو چاہ بھی سمجھانا جنت کے آپ خود کرو بیان تے اس فضیلت نبی علیہ السلام بہرحال امی دم دی سے آو نبی علیہ السلام والسلام قلب مبارک سینے مبارک چل ام بدن کو وے انوک آ سبحان الذي اسرى بعبده اسرى لفظ الفائت پروردگار اسرى اسرى شی تف چیز سنا یوسف کوتھی سفر دوہر سے سفر کر اسرى یوسف دوہر سے سفر کرنا یوسف بیت الحرام کا بیت مقدس استام او کرنا بیت المقدس استام او کرنا دشوے لفظ مقدس مقدس یوسف بیت المقدس استام نیو نبی علیہ السلام اچ من اسرى ایتھے جا یا جشن ڈائریکٹلی حرم پاک پڑھن نیو نشو معراج بلکہ ایڈ کو کیوں کو جو اسنا اللہ تعالی بناون سید یہ امام الانبیاء اس بنا تو نیو کی بیت المقدس سن یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیت المقدس اندر نیو جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام سے فرشتہ یا بول کے روش سے حفاظت چھ کائنات کا سردار چھ معراج پر واسنا بہرحال یہ بیت المقدس کیا ہے ایم اس اپنا شرف تھا حسن ایم اس میں ہے نا انعام امام الانبیاء انعام اج کرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام امام امام یہ ابراہیم آدم نوح اسماعیل عیسی یوسف یہ تمام ایگزسٹنس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور عرض اے جبرائیل امین علیہ السلام نے سلام کی حال دلیل تمہارے سے دنیا سے چھ سابقہ اممن ہی انبیاء علیہ السلام میری وحد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرے وحد امامت ہی تو ہے اسے حکم سے محمد پروردگار انتظار کرے وحد امامت پڑھنے یو خاص نماز لیکن ام قبل کی نبی علیہ السلام چاہے تو زندر کر بیت المقدس مقدر پران تحت مسجد پران زندر کر نماز ام پت براک سویتی آسان مسجد حرام بیرال چھ تفصیلی واقعہ براک سویتی آسان امیز براک سویتی گھنان کائی دے نبر کنیا تکنیا ٹکلیس کیا جی بنتا ایم پت کیا جی امیشے کی ٹکلیس گھنان توشن پڑھ لکھو
أمي بس النبي عليه الصلاة والسلام أمي عليه الصلاة والسلام كيا بنا نماز بنا أيش زيني واندي يمش تفسير شن محدثين إمامي خطبة عليه رضي الله عنه أمي تفسير هذا كونه بيان كريم زين كيا هذا زين كيا جاسا جنس جاسا دنيه جاسا أرش أزيم جسم بس أمي تذكير تذكير ميلا كتاب ميلا ليو زين زين أمي بعدي براكش شتى براكش كذا هر مي باغ مي هن مازيد أقصى استام سام براكش بدل بيا الله سلام سلام رمضان كيا برد أش برد وناي نيسني بجلی اختتا رفتار تحقیق کے مطابق 800 کلومیٹر سے 8 سیکنڈ پار کران بجلی 800 کلومیٹر سے 1 سیکنڈ اس واقعی بجلی بہرحال برار دشاہ اس لیے بنا یہ فارسی لفظ برار دشاہ اس لیے بنا کہ یہ برق مزدرام یعنی بجلی امیش تیازر سے یوں کی بجلی خطشی ہوتی ہے چھنا بنا حد البصر جتمت نگاہ آش انسان تتام چھے انسان قدم سے مزدرام تام اخ قدم تم سی نظر گوتام نظر آسمان سی نظر چھان سی نظر کلس گیت بہرحال براکش نبر نبی علیہ امامت آو زین منگنا بہرحال تمہ تفصیل آو زین منگنا نبی علیہ السلام معراج اچھ ونان معراج ونان معراج کم پہ بیت الحرام مقدس تام معراج اسرا معراج بیت المقدس پہ عرش مولا اچھ ونان معراج معراج مانا چڑھنا عرش نکلا کہ مطلب ہور کھسن خیر ہے کھسن ہور عربی لفظ معراج امی مطلب کو ہور کھسن نبی علیہ السلام اسلام نے معراج امی قبل یوسین براک اس نہ گنڈن تیم براکن اس بہا ننگن کر میتا ٹکلس نشان کوشر ترجمہ کروا تیم اس ننگن کر میتا کیا جن اللہ تعالی سے تصدیق کرنا ہوئے کہ ایمو اس پوری میرا کیا جن نبی علیہ السلام علیہ السلام وہ تفصیل واقعہ یہ نبی علیہ السلام علیہ السلام کو معراج پر تشریف مکھ کے کفاروں پر بالکل انکار منافقوں پر انکار وہ یوں چل کے پڑھیں گے تو چٹ چٹی چٹی اوی گسانا ال دلے گسانا یمائی پھر پھر سبحان الذی اسرا بعبده لیلا یچو نگر ہو سے بیلا جمو پر متاس گریو تے منی سمجھ نگرا اب معرفہ دا گن نگرا لیلا شو نگرا نگر ہو مانا کو مانا وچ پور رات یوان اخ وچ رات اخس یوان اگر معرفہ معرفہ کو پور رات پور رات اس پور میں آرا بلکہ ایک جس سے نگرا تفصیل لیلا یہ شو نگرا مطلب ایک معراج یعنی کھسان آسمانی دنیا آسمانی دنیا کا اس لیے اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا آسمانی دنیا کو گڑنے کے ساتھ یہ سوئی حدیث یہ گڑنے کے ساتھ آسمان پر نوئے اج سمکھا عیسیٰ علیہ السلام غالباً دوئمی سے آسمان پر اتھے پر سمکھے برابر سطح آسمان تم انبیاء علیہ السلام یلی حض وہ آیت اللہ تبارک و تعالیٰ سے چھنے بھی علیہ السلام جس میں تو گنونا ہوئی دی براکن اس منگن کرمی تمی تفصیل ان کو سن تمی تصدیق اس نہ پروتے دارت کرنا ہو بہرحال نبی علیہ السلام ہوئی تود التحیات للہ و صلوات و طیبات امیت مطلب کیا ہے اے میانی پروردگار تمام نالی عبادت سے چانی خطر تمام بدنی عبادت سے چانی خطر تمام روح عبادت سے چانی خطر میانی پروردگار التحیات للہ و صلوات و طیبات اج کیا فرمو اس پر ودیار السلام علیکم ایوہ النبی اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چچ کو سلام کران میں اندر کو سی سلام سے السلام علیکم یا ایوہ النبی یا
ہائے افسوس کیا جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمونا اخاتون والله یعنی اپن ستن تورن جہنم ہاں میں جوانا تا اگر ان خاتون نے چوچو تا اگر ان خاتون مول چو تا اگر ان خاتون خاندار چو تا اگر ان خاتون بوئی چو والله یہ موشتنی جہنم سندر یہ بنتنی جہنم سندر یہ خاندار تنی جہنم سندر یہ کور تنی جہنم سندر اگر ہت نماز کا ست کران اگر ہت عبادت کا ست کران اگر ہت تلاوت کا ست کران اگر ہت خدا اس رضا مندی آ ست کر خدا یا سالا جی تھاوان لیکن یہ خاتون نی پان سے جہنم اس نہ تو مس کیا دلی کیا وجہ کیا جنی جہنم سندر دوبن ہا گنا اس میں شناوان دین اس کا یہ خاتون مت یہ موج وت دپسی نچنا نچنا کا کشنا مندی اس میں جوان مومن مدر رو یہ لائی خاتون وت دلسی خاندار نازن دین اس کا کشنا وان تو ایت ائی خاتون نی پان سے کتن ثور اخ خاتون آسن ثورن مردن نما پان اسی ثور خاتون آسن ایکس مرد زنگن دون دن رندن تھا کر پر دیوار کر کے باز اس لیے چ تلقین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کرم پن سمت امت کے ماجن بین اور انت ہمیشہ ہم کرم پر دیوار سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی ایمان ہشمن وجود دین جو طاقت دے ضرورت پہ لیکن سانے ماجن بین کلمہ تے صحیح اب وہ تو دور کی بات ہے تمن آسی دا سوریا کوتا ہے دا سور کہ نہ سن ماجن نے لیا تم سے نہ کی نہ سیا کیا جا شو یاد میں ہے مست امر تلاسا جما جا فلاں جا اسن کام کران مچنا کھڑ بنے ایمچنا اس بنے مس خار نے چو تو مال تو پوریو ایمچو خار بنے مس کام کران کران دین اس کام چیز نے اشناوا اللہ تعالی دین توفیق پن ماجن نے بہرہ بہرہ عذاب وشو خاتون زنجیر ترے کا نظر کرن زبان تو گٹھن مز ایمنی عذاب عذاب زنجیر جم کم اس خاتون زبان دار زبان دار لیکن سوئی خاتون اس زبان دار یوس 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 جیمس منو الٹریٹ یوس از یا ان پڑھ سو ایک خاتون اس زبان دار جیمس سموی شوم تمدن تہذیب اس سو یہ ثقافت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سا آسن سائن ماجن میں یا یا زبان دار دین دینش کا فرض سوچ نبی کی پٹ پٹ بکرن زبان دار لیکن ایم دین ہشنام پہل کا پہل کاسا چکرے کاسا چکرے مالیس بلیس نجویس خاندار پہل کا بہرحال عذاب بے وش نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام جہنم اسلام تم شخص وشی کی مہد پاک اس چوا سو پاک قبر اس نیرا تیندو شرم گہاو قبر ہے تیندو شرم گہاو کی نو سو پاک نیرا اور سوی پاک اس یتوانان چھ غصہ یتوانان چھ کو بھنتا ہوا پاک یعنی گھرکان کو سو پاک آسا سووش نبی علیہ السلام کہ اخ کو ماوشی کی اس جوانی پاک نبی علیہ السلام پر عرض ہے جبریل امین علیہ السلام جی کیا ہم کو کیسے کو سر قوم اچھا جن چھ یہ ناجیز ناپاک نامتحر چیز جوان جبریل امین علیہ السلام پر ارشاد کہ مہاجی چانی قوم تیم تیم ہاجی چانی قوم تیم یہ مہاز سود کھوری رشوت کھوری بے ایمانی دھوکہ بازی کر ہائے میں پروردگار اس کی حفاظت یلا اس بچائی دی تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو صادق القلوب یہ بنا کے پکڑ کے لکھی ہے بنا اس نود بلا نود بلا اپس کیا فرمو جم حاضر سود اتھ فرمو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بے حد اس کھوان سو سڑیام ماز اس کھوان سڑیام ماز اس کھوان جم حاضر تیم شخص جان امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جم حاضر سود کھوان جم حاضر کیا شت وانا رشوت کھوان لیکن بہرحال سلیم اللہ پروردگار کرو دعا یا اللہ اس بچاؤ اسی سید کے دل میں کہہ رہا ہے میرا جی یاد ہے یا اللہ ان کے وسیل سے اس مکان یا اللہ اس بچاؤ ناچیز نشیز بے حق جنت کے اندر تے وچ بھائی ہے جنت کے اندر کیا ہوتا ہے ان للمتقین مفازا حدائق و غدائق وعنبا وتوعب اطرابا وتاس لحالك لا يسقط فيها لبن ولكن بابا کہ آپ مزہ وچھتا ہوئی حساب آسان
تصدیق کرنے بھی علیہ السلام بے ہم جنہ ہم جہنم تذکیر تذکیر یدھو سیر بوریمو ام پتائی نبی علیہ السلام بے پروہ دیوار ام پدو موت بیسے یل پروہ دیوار اس نشوز مسلمانو یاد دیزو پروہ دیوار اس نشوز معراج کو نبی علیہ السلام نے جس وقت اس اندر اگرچہ لیل اللہ کی شان میں پر بڑے بیان کہ لیل نکرا منا کو راس اخ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرا کہ اس ٹائم اس کو معراج جیتس ٹائم مسائل دروازہ کھولا پر دیوان دروازہ پر 20 سیکنڈ سے میں بیا کو دیا ہن ہلان گڈ ٹائم اس 20 کلی اس ہلانی ہوئی نبی علیہ السلام نے معراج کیا اچھا مفسر نو تشریح کر زوا کر دائل لٹے دیوت حکم پروردگار دوہس وقت زدن حکم اے وقت سبار دائل لٹے ایک لٹ اس کی جنگ کا اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیمن چھٹے اسرج نماز ہویا اسرج نماز چھٹے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایں پد پروردگار حکم اس وقت اے وقت زدس درا زدس زور میو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کرن کا بلکہ کرن اس وقت میں پاری اثر کی جنگ کی بیاہ وقت چی یہ ہے معراج کی وقت ہے جس پروردگار حکم بن وقت اس اے وقت اس دراز میون نبی محبوبی معراج کرنے
دراز گس یو دراز گس یو جنت و جنت جہنم سار کر واپس اخ وقت اس امی نے حکم دے دے وقت کو زوم تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج کر دنیا کے اعتبار اس وقت تو کوئی لیکن اللہ تعالی اس حکم تے مشیت رتن اعتبار کو بڑا اس تیرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس مجھ سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور بدو امی ہانی رضی اللہ تعالی عنہ گھر اندر امس من کے رشتہ دار واتا یس جی امی ہانی اس امس رشتہ دار واتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکر کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام امی ہانی حضرت تو کو تھن گیا تو ہے اس کو تو کو دے واسن معراج کرے واسن معراج پروت دیگران ہو نے جنت جہنم اے پروت دیگران انام امی ہانی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صفا صفا انہز پسار لگ پتہ نہیں انہز مکری کن پتہ لگے ہمت کرنے تقسیم ہمت بنا یش پاک نوز بلائی دل بنا یش بنا میں کرو ایک سیکنڈ اندر جنت جہنم جہنم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دین کلمہ اسنا بلند کر اسلام کلمہ اسنا بلند کر اسلام جنڈ اسنا بلند کر اعلان کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ میں ہاس یہ جنت لو جہنم لو جہنم کے اندر عذاب لو جنت کے اندر کیا شت بلند جزا جہنم جنت کے اندر کیا مسلمان اعلان جنت کے اندر کیا انسان آرام اعلان جہنم جنت کیا عذاب اعلان یہ بیان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تقذیب در کفار کمہر کفارو کا تقذیب کیش نوز اللہ دلم کی قریش قریش بنانچ بسن نبی کہ ام کفار کو رچھے ٹائم اس میں آرام جم گئے ہو بگر صدیق رضی اللہ کمہر کفار مکہ گئے ہو بگر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بہت اے صدیق جون یار جون دوستی چھو نوز اللہ پاگل تھوڑا بہت ابنار نکم نوز اللہ سچوانا باسا ایتسی وقت اسی ملن میراج گئے میں اسی جنت جہنم میں کو گفتار تے میں اس جبریل نے بھی ایک کٹ ہوا کیا دلیل تو بس اگر میون محبوب صلی اللہ علیہ وسلم چھو بنا تے لہ چھو پوز دل چھو پوز اس پہ ملا صدیق لقب ملا صدیق یشو سچ ایو کر میں میراج میں اسلام شریعت مظہر کرن پڑھ نش تصدیق کرن وہ تو بکر صدیق انے وجہ سے وجہ ملا او بکر صدیق اول خلافت ملے نبی بکر صدیق رضی اللہ عنہ کیا جی مو کا تصدیق شریعت اسلام یل نبی علیہ السلام امیو اعلان کو میراج امیز کے مسلمان سرس امت گئی مرت امان اس نے کمزور ایمان نہیں نہیں مسلمان امت گئی مرتا مرتا چھونا اسلام انکار کرے سگس کفار کفر سن تاس مرتا دگا کہ گئی مرتا کہ مسلمان کیا دلیل ہے یہ اسمان نے کہ اگر چہ ایمان چھن مول نبی علیہ السلام ایمان دلیل گن دلیل ماننا با روز بلا نبی علیہ السلام جاؤ ان کو پہاڑ میں جانے دو بکر صدیق نے تصدیق کی اب صادق بن گیا میرا دین مضبوط ہونے والا ہے کیوں دین کو مضبوط ہو بکر صدیق سے تصدیق سے بہرحال یہ ان کو بکر صدیق کا تصدیق کفار اس چلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کو کہ سوال اخبار اس اگر تم منو چ مس اک صحا سن میں پر مزید اک صحا سن میں بیت مقدس سن میں پر تے نماز میں پر نماز تے اس کو تے دروازہ کا دیا چھ تک کا ہم بیت لا اس کو اس سن فطوری دماغ میں اس پر سن تے کا ہم تا کا تا تا دائر چھ لیکن بج یم بگس یہ پج مج بولنی تے مسن یہ تا بتھ سن یہ تھم کے تھم پر نماز پر اگر کو سا سن نبی علیہ السلام کے ایز طور گم گیسٹ بن مہمان بیت المقدس مقدس ام کا سنہ کا صاف کہتے ہیں ام کا سنہ کا تکیا تھمب لیکن یوس بیت المقدس نگران ہو بوات پت کیا برا کنی ننگن کرے تو اتنی سوال کیا تصدیق کچھ بھی ایک پڑ آئے نبی علیہ السلام کے سنے آواز جن نبی علیہ السلام سے برا کنیا جبریل ان کنیا برا تن کریا تن ننگن تم تکبر تم سے نکے تصدیق بہرہ کفار کفار سوال نبی علیہ الصلوۃ والسلام اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخت کتیا دروازہ بیت المقدس اخت کتیا دائرہ چھ اخت کتیا کنی چھ اخت کتیا فلاں چھ فلاں چھ
نبی علیہ الصلوۃ والسلام توجہ متوجہ کرو پن دل پروردگار اے میانی پروردگار میں تصدیق کرتے ہیں بکر صدیق لیکن مان نے خاطر سے تیار نہیں وچھیم سوال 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 پروردگار حکم جبرائیل جبرائیل نیراج جبرائیل امیز برونٹ کن کر حاضر بیت المقدس لیکن ہمن کو اٹھیون اہل بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیون بیت المقدس جبریل محمد صلی اللہ علیہ وسلم برونٹ کن کیا کر رہے ہیں ہمن کا جہان بہرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام علم علم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پتہ جبریل علامت بیت المقدس حاضر دوانچس کوفار اے محمد ونیو کدا دارش نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیت مقدس نظر دیو اے ارتھا سی یتا دای استوان لکھ بار دے یاد ونس کل دروازہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیت مقدس نظر دیو سنے متر کے ہو جے ارتھا سی یتا دروازہ استوان نوٹ کر کوفار ونس کل تھام چھ ارتھا سی یتا تھام استوان نوٹ کر تصدیق وچو کی کوشش ام کوفار بیت المقدس من کدا اس پتہ ہتے دار نبر جانور تیر لیکن امام مول نے کہی ان فتا اذیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اتے پر شروع اذیت ایزا دین تقریب دین کے شروع اتے پہنے دیا ایتھے جا یاد ہے اج کا وقت ہوا معراج کا پور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت قبل کر تھا کہ ہجرت پتہ متفقہ مفسرین رائے متفقہ مفسرین نے یہ کلام چیت پڑھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کرس ہجرت بروڈ کروں نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن رود رکھتا رکھتا نازل رسا اس آیت پر ایک ایتر ہے سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى باركنا حوله دنیا خوبصورت خوبصورت دنیا
ایز ٹورسٹ پلیس اف بنان سلم کو خوبصورت ایمان مان یہ جس پروردگار برکت تھا دینی برکت کیا دی اکثر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے مدفون کرنے کا جس ملک شام میں سر بھائی سر ارد گرد اس لیے پروردگار نے دنیاوی برکت دینی برکت اللہ تعالیٰ دین معراج کے بعد پر عمل کرنے کی توفیق اصل مقصد چھ معراج دوئی جی یا تھے دوئی جی جس نبی علیہ السلام نے جہنم میں لوک وے عذاب اسن دا تم سے گسن عبرت حاصل کر تم سے گئے عبرت حاصل کر یم لوک نبی علیہ السلام وچ جنت کا اندر ایش ایش کر تم سے گسن خوش تم مفرد گسن گسن عذاب اس لیے کرو پروردگار دعا پروردگار سن کر دعا اے اللہ رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی